بہرے گونگے بنے بیٹھے رہتے ہیں. تو اللہ کی آیتیں جب ذکر کی جائیں تو اس پر غور و فکر کرو, اس کو اپنی زندگی میں لاؤ, اس پر عمل کرو. اور وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا, لغو باتوں کے پاس سے جب گزرتے ہیں تو بڑے بہترین انداز میں, کریمانہ انداز میں ادھر سے گزر جاتے ہیں. لغو کسے کہتے ہیں؟ لغو کہتے ہیں ہر وہ بات جس کا نہ تو کوئی دنیاوی جائز فائدہ ہو اور نہ تو اس کا کوئی اخروی فائدہ ہو, ہر اس چیز کو لغو کہتے ہیں. اگر کوئی کھیل ایسا ہو جس سے نہ تو دنیاوی فائدہ ہو جائز اور نہ اخروی فائدہ ہو, کھیل بھی اسی لغو کے دائرے میں آتا ہے. اور عباد الرحمن کی صفت ہے کہ ایسے لغو چیزوں سے وہ احتراز کرتے